بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات سارے مل کے اجوان نال شروعات نعرہ تکبیر علی دے خالق دا نام سارے بابا دے بلند گنو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری سارے ہاتھ بلند کر کے حیدری خالق جس کو اوج کمال دیتا ہے خالق جس کو اوج کمال دیتا ہے اس کو علی و بطول کی چوکھٹ میں ڈال دیتا ہے خالق جس کو اوج کمال دیتا ہے اس کو علی و بطول کی چوکھٹ میں ڈال دیتا ہے پرکھ نہ ہو جس کو کہو یا علی مدد پرکھ نہ ہو جس کو کہو یا علی مدد یہ وہ نام ہے جو شجر کنگال دیتا ہے
لکھا ہے سلیمان کی حکومت کو زوال کیوں آئے جس کی انگوٹھی پر علی لکھا ہے جس کی انگوٹھی پر علی لکھا ہے بسم اللہ بسم اللہ میرا مرشد آج دی مجلس چار منٹ دسنا چاہنا بطول کسے نو آدھے جوان بزرگ جانن اے ریاست اے سارے جتنا پنڈی اسلام آباد لاہور سندھ میں اگے بھی آدرانا یہ ریاست مرکز ہے اتا رات دے ترائے بجے تھی بجے نہیں سن دے ہو تے سارے علاقے اتنے علاقے پانچ چار پانچ دا ٹائم تھی وے تو بندہ ہک ہی نہیں راندا برحال وقت نہ لا دے ہو مجلس جے تک جاری راوے تے ہو نسنا چاہنا بطول کسے نو آدن بطول اسے نو آدن جیدی بچپن تو لے کے لحد تک ایک نماز قضا نہ ہوئے کو بطول زبان رکھ دے تے بولے علی دا لنگر کھاویں انہاں دے ذکر چ نہ بولے تے چوری ودا کھاندا ہے پیشی چاسی زبان ہی رکھے کھانا مانگ سکتا ہے سیدان دے ذکر چھ نہیں بول سکتا اگر نہیں بولے دا خیرت کارنا دی زمین تے رکھو انہا دا رزق نکھا کھاویں سیدان دا تے انہا دی سنائے داد رنے میں بچپن تو لے کے لحد تک جدی نماز قضا نہ ہوئے کو بطول آدھے پہلی بطول مریم ماں عیسیٰ دی خالق نے بیٹا دیتا ہے بغیر شوہر دے بیٹا نبی بھی ہے معصوم بھی ہے معصوم دے درجے ہوندے کوئی ذلے دے نبی کوئی موزے دے نبی سادہ تیرا جیڑا نبی ہے وہ کائنات دا نبی ہے نواں جہانا دا نبی ہے جڑے ویلے خالق بیٹا دیتا ہے قوم آ گئی ہے مریم تو باقرہ میں تو شریف آویں تے قوم دی توہین کی ہے اے بچہ کتوں گندے بچہ کتوں گندے مریم بولی نہیں زمین تو چہرے آواز وحدت یہ مریم گھبرا نہیں جیڑا بغیر شوہر دے پتر دے دے او تحفظ کر سکدا ہے اے تے کو کچھ دن تو بچے دو اشارہ راضی میں راضی میں راضی ہوں یار با اے تکنو پوچھ دین تو بچے دو اشارہ کر میں جو آواں کوٹلے چا کر دارا پوچھا ایک بچہ کھڑے تھے ایک جوان تے وہ آکے بچے تو پوچھ میں اکثر تیری زبان رکھ دیے بچہ تو بول نہیں سکتا کبرا سنگھ جڑے بچے دو اشارہ کیتے ہیں ہوں انہیں غصے چاہنے ہی کو جرم دوسرا مذاق ایک جرم کیتے دوسرا مذاق کر دیے رات جمدہ پہ ہن کوئی بلند ہے خالق جے کو عقل دے وے او کو حوصلہ دے دے نال کھڑا ہاتھ سردار او آکے پیدل تے نہیں چلنا سوتا تے ماں دے پاسے نال پائے بچے نال گل کریں گے بولنا تو ہونے نہیں سی ماں تے بیٹے نو قتل کریں گے نہ تو آدھا ہے نہ مولوی آدھا ہے نہ ذاکر آدھا ہے پڑھے لکھے بیٹھے اور ریاست ہے ہی میں نہ دسلہ میں کوئی نہ ملا تھا کتھو مل سی ساری قوم اسے بچے تو مخاطب ہو یہ بچہ تو کون ہے کہندہ پترے کڑا آئے غلط پڑا اللہ میں گربان پکڑے قرآن جنا ہوئے وہ بچہ اٹھنے دے بار اٹھی بیٹھے میں صاحب کتابا شاباش حیدری مہربانی خالق کو گوزن جا آسمان بنائے
خالق کو کہہ دیں جہاں چند بنائے، خالق کو کہہ دیں جہاں ستارے بنائے، خالق کو کہہ دیں جہاں میں جیسا نبی. دوسری بطول حسنین دی ماں عید دی رات جوڑی آئی اما صبح عید سیڈا پوشا کا کوئی نہیں میری سائن واللین جا زلفان تے بوسا دیتا ہے بی بی آجے تو اڈا پشا کا درزی کو بطول آکھے تے ہو جاوے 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 انہوں درزی دنا میں انہوں کنڈی ہی لیے جائی دروازے تے گئی ہے کون میں حسنائن دا درزی پشا کا دیتیا واپس بلنی کئی قدمہ دے فاسطے کے ملائکہ دے واپس آجا کیوں بلائی مزدوری کپڑے تین دیتے ہیں کپڑے بڑے سردار دیتے ہیں سیتے مائن آدھے انہاں تک نہیں جان دیئے مائن دے دیئے آکے گھنن تو انہاں تو آئے ہم تو دے ہوں آکے نقدی مربے نہیں تائم اینا ادھار دے ہونا ہے تائم اینا ہون جیب دو ہاتھ نہ لا میں کو دا دی دے جیندے رہو بھائی الحمدللہ جیندے رہو بھائی میں دین دیا نقدی مربے نہیں تائے میڈا ادھار دے منے تین اگال بھول گئی ہے بسم اللہ تین راتیاں داریاں میں کسے وے لیا دے میں میں مسکینہ کسے وے لیا دے میں میں یتیمہ کسے وے لیا دے میں اسیرہ جو کوئی اور دین دے ہیں میں نام دین دیا دائیا دیا بان مسکینہ بچڑے جیونی بہت بڑا دینے بہت بڑا مسائب سمینا یہ لے گھروں ٹورائے و مکان دینے پیتے ہیں یہ برداشت نہ کرے تھا تو تا میں کو حکم لینا پائے کیونکہ ہر کو رکیند ہے ہر مجلس تھی اہلی اکبر نہ پڑھو پردے دے اندر اکبر دی لالی دا روح مجود کہ ایک بد قسمت مومن کو حج نہ ہوئے
سجے کبے دے دبا چھو جی دی اگے تے کو کیا پتا بڑا اکبر چھوڑا آمین شاہ میں ہزارہ مجلسہ پڑھے تے کو علامہ وزیر حیدر نجفی دا ایک جملہ سنوے نا تو بسترے تے روسے انہاں فرمایا ہاں شاگردیس میں وچ بیٹھا مجلس مک گئی ہے انہاں فرمایا حسین اکبر کو چاہ کے ابن سعد دے خیمے دے بوہے دے سمائے آدھے ابن سعد میرا پتر سونا ہے آدھے نے یوسف دا فخر ہے سید آدھے مائی دا قتل تے کو معاف کرنا میرے بعد میرا بھیڑی دے گرگے دلوں گے صاحب سنن والے میں کافی سفر کرایا تے کافی سفر کرنا ہے میں کو واسطہ دتس میری مجلس تے ضرور آ میں دا ٹائم ہاں لیاقت عباس گولیا تے ہاتھ رہے میں کہ پڑھ گیا میں ہونی سفر زیادہ کرنا ہے میں علی اکبر دا مضمون پیا پڑھتا ہوں میرے اکبر لکھیں سیدانیاں پتھروں کے ماتم کی شاباش واہ رونا واہ رونا اتنا رونی ہے اتنا رونی ہے جنگل کے حیوان جنگل چھوڑ کے دوڑنا ہاں میرا ماما دیا جرا چلو غلط نگاہ لے کے مجھے خون فر کے تسا لیلا کو ممان دو جڑے اکبر زین تو رکھا لیلا ترائے دفعہ خواب دیکھا آسمان نہ موقع کیا جی میرا اللہ میرا سیدہ نال شاہ کا موقع ہے اکبر کے بعد قائمی مرضی وقت کوئی درگاہ سجے یا نہ سجے سیدے کہیں میں کو آکے علی اکبر سنوا اگر توجہ کی تو ہی تہی لفظ مجلس مکوے سی میں تیڈا مہمانا ہاتھ بتی کنا جیڈا پتر مر ونجے او کو پرچین دے ہو مرین دے ہو اللہ واسطے میں تے کو پرچین او کو پرچین دے ہو نا حسین جی قسم ہے حسین اکبر دا قتل ہے لوگ پتھر مرین آدھے مارا کہیں اکبر سنوا انت بچڑے دے درجات پورن دونی میں توا کو دیکھ کے تے نام علی اکبر پڑھدا کئی بندے جڑے صبر نہ کر سکن شیخ مہدی علیہ الرحمہ عراق دے متحد تھی گزرن انہاں تے روایت ہے میں 52 محرم امام دی سنت تے پڑھا میں آخری محرم پڑھیا جڑے انہاں لفظاں تے آیا سونا ہاتھ اوکھا لگتا ہے وہ نے خدا دور شیخ مہدی منبر تو لایا حسین کی زمین کو خون لایا کہ بشرا باندھ ہے کہ نہ مومن کا کیدا ہے جو بہار نے جی مرید شاید بڑی ہر چہرے تے گئے شیخ مہدی منبر تو لایا حسین کی زمین کو خون بہ رہا شیخ مہدی اعظم میں منبر کی زمین کے آیا پردہ دارن کے بال کھلے ہوئے جوان ماتم دے کرے نے ضعیف ہی پے دے کر لگے ہوئے میں کچھ سواری ملنی ہے گھر کو چاہے نے کر بھلا تا منظر سامنے اکھ رکدی نہیں رات جھنی ہے میں بزرگ کی تے میں تہجد پڑھا میں مسلط نہ کیا جو میں نے سائن جوائن ہے ہائے عمر کی سنا شیخ مہدی اعظم
حسین بکھارا لا علی حسین دا چاچا ان دا جملہ سنواما محنت کی تے جملہ پکائیں انہاں فرمایا اتھاں لگی اس برچھی گھوڑے دی گردن تے آ کے کھڑا ہے گھوڑے دے گل جواں پا کے آدے جلدی پچھا متا مجا بھیڑی بہن لگیا کھایو میں صدقے تھی ماں مجا اجڑا پیو شبیر آدھے تو جو لاندہ پہ بڑھڑا بابا آندہ پہ حسین میدان چاہے سنے رکھ دے ایک فقیر کانسا سرچ مار کے دو دے ہے جوان یہ فقیر نہیں یہ خضر نبی ہے میں کو جی ہم شاہ وکیل آکھا میرا چپرا پنڈی ہوا کہ موسیٰ خان خضر نبی علی اکبر دی موت سن کے فقیر تھی گئے پیوں دی کے حالت ہے جوان مرائی آدھے میڈا نا روندہ کیوں ہے آدھے جیندہی ہا سونا بڑا ہا تاہی ڈٹھا جو نا آدھے جیوے میں ڈٹھا تاہی نا ڈٹھا کوئی نشانی آدھے موں تو نقاب ہے جیوڑے جنگ تو فراغت میں دیا سامنے جوے تو چڑھ میں دا اللہ جانے مدینے کون رہا دا ہے آدھا تیڑے وعد آگئے میڈے در موت آگئے امیرہ میں گھوڑے در گوال گیا میں باگ بھی جہات پائے میں کہ ہاتھ تک تیرے سوہن نقاب لہا جنہیں نقاب لہا ہے میں یوسف بیکھا رہا میں کو یوسف دا فخر معلوم تھی دا میں کہ ذرا جھگا ہو جا مجھنے سی تھائیمی مک سکتی آدھے جنہیں جھگا تھا ہے میں تر تر ڈٹھائے ڈاڑھی پوری میں سلتھی ماں کے رج نتھی میں تیری ڈاڑھی چھپا آدھے چھوڑ آدھے میں نو ہو سے مطر رو کر مار کر رونا میں کے چھوڑی تیری ڈاڑھی تو رونا کیوں آدھے چھوڑ رج نتھی چھوڑ میں نے چھوڑ رج نتھی میں کے سونی ڈاڑھی دواستے کوئی شرمان آدھے جگہ وستہ ہم نبی رکھتے ہیں ملائک پڑھتے ہیں میں کہ نبیہ دواستے کوئی شرمان ادھے پانی پینا امیرہ میں فراغ دگیاں میں پانی بھارا ہے میں والا ہے میں کوئی جمعان نظر رہی ہے سیدہ دے جلدی آدھے شامنے ہمیں نیرہ کے گھر در قدم جلدے فقیرہ دے زہر دا پانے سیدہ دے جلدی آدھے کوئی شرمان نظر رہی ہے Shut up.
کمپنی دا سیدہ میں مولا دا زوارا جولی چیکنا مڈھڑا زخمی تسا پیو تڑپ دے پتر تے کلانا Thank you.
اکبر ستا پائے سار حسین جھولج پاتی بیٹھا آلیا پیر حسین نٹھائے اما فضا لیلہ کتھے ادھے جڑے رضا اکبر تو رہے مسلم تو بیٹھے اکواق اکبر بارد محتاج آدم دیوار مال ہاتھ فضا دے ککر دی ودی ہے آدھے میں لال وجہ ودی ہوں آدھے اکبر والے مر کے اجا جیندا آیا مر کے تیری انتظار جیندا پائے دائی ہاتھ پکڑ پئیے بی بی آدھے ہاتھ نہ پکڑ میں فخر حاجرہ ہاں آکڑ یہ پوتر دی پوان دوں آلیاں آلیا جی بیٹھی ہاں اجڑی بیٹھی ادھی 18 سالہ تو بعد میں کوئی شے منگا میں کو خالی نبلے سے ادھی کیڑی شے منگ دی اکبر تو میں کو ہائی بیٹھی شاہ خادم حسین آسفید علی پر روکیا دیئے اکبر دے دے سر دے
چاچا میں تھانی ہاں إنها تورا منظور مقبول فرما بانيا تورا منظور فرما جمعه دي نماز پڑھ سو اللہ اکبر پڑھ سو